نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. آسان تجوید کورس کے سبق نمبر 4 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اس سے پہلے 3 سبق آپ کی خدمت میں پیش کیے جا چکے ہیں، اور ان تینوں سبقوں کا جو لنک ہے ویڈیو کا وہ نیچے ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے، تو آپ وہاں سے جا کر ان اسباق کو سن سکتے ہیں. جن حضرات نے پہلے وہ سبق نہیں سنے ہیں اور ابھی نئے آئے ہیں یہاں، تو اس کو وہ سنیں، تو انشاءاللہ اس میں بھی کافی مفید باتیں ہیں اور بہت آسان انداز میں وہاں عرض کی گئی ہیں. تو آج کے سبق کے اندر مخارج کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے کہ مخارج کیا ہیں اور کیا ان کا مطلب ہے. سب سے پہلے آپ یہ سمجھیے کہ مخارج کا جو لفظ ہے یہ اصل میں جمع ہے مخرج کی. مخرج کسے کہتے ہیں؟ مخرج کہتے ہیں کسی چیز کے نکلنے کی جگہ کو. جو چیز جہاں سے نکلتی ہے اس کو مخرج کہا جاتا ہے. مثلاً آپ اس کو حصے مثال سے سمجھ لیجئے، آسان سمجھ چاہتا ہوں، کہ پانی نلکے سے نکل رہا ہے تو نلکا اس پانی کے نکلنے کی جگہ ہے. کوئی چیز جس جگہ سے نکل رہی ہے، کنویں سے پانی نکل رہا ہے تو کنواں پانی کے نکلنے کا مخرج ہے، اس کو مخرج کہا جائے گا. تو اسی طرح ہمارے یہاں اس منہ کے اندر اور زبان اور یہ تمام جو چیزیں ہیں، یہاں سے کچھ حروف نکلتے ہیں، تو ان حروف کے نکلنے کی جگہ ہمارا منہ ہے. کچھ حلق کی جگہ ہیں، کچھ زبان کی جگہ ہیں، کچھ منہ کے اندر اور جگہ ہیں جہاں سے ہمارے حروف نکلتے ہیں. اس لیے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ حروف کے مخارج ہیں، یہ حروف کے نکلنے کی جگہ ہے. تو مخارج اصل میں جمع ہے اور مخرج کہتے ہیں نکلنے کو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اب چلتے ہیں ہم اپنی اگلی بات کی طرف. تو یہ یاد رکھیے کہ مخارج کل 17 ہیں، 17 مخارج ہیں، 17 مخارج ہیں جہاں سے حروف نکلتے ہیں. پھر آگے چل کر آسانی کے لیے اس کی ایک اور تقسیم کی جاتی ہے. اس تقسیم کو کیا کہتے ہیں ہم؟ 5 تقسیمیں پھر آگے کر دی جاتی ہیں. 17 مخارج کی آگے 5 قسم کی تقسیم کرتے ہیں کہ تاکہ ہمیں یاد کرنے میں آسانی ہو. 17 مخارج کو 5 حصوں میں جب ہم تقسیم کریں گے تو وہ کیا ہوں گے؟ کہ نمبر 1 حلق. حلق کے اندر 3 مخرج ہیں. حلق میں 3 مخرج ہیں. حلق کسے کہیں گے؟ کہ ہمارا جو یہ گلا ہے اس کے اندر 3 مخرج ہیں. 3 ایسی جگہ ہیں کہ جہاں سے ہمارے حروف نکلتے ہیں. یہاں سے لے کے یہاں تک یہ سارا حلق کہلاتا ہے. حلق عربی میں کہیں گے اور اردو میں ہم اس کو گلا کہیں گے. اس میں 3 مخرج رکھ دیے گئے ہیں. ایک مخرج، نمبر 1 حلق کا جو مخرج ہے وہ کون سا ہے؟ گلے کا مخرج. نمبر 1 کہ ایک یہ حصہ جس کو ہم اقصى حلق کہیں گے، گلے کا وہ حصہ جو سینے کی جانب ملا ہوا ہے، اس ایک وہ حصہ، یہاں سے کچھ حرف نکلتے ہیں، اس کو اقصى حلق کہیں گے. اور اس کے بعد گلے کا وہ حصہ جو ہمارے یہ درمیان میں ہے، یہ درمیان کا جو حصہ ہے گلے کا، یہاں سے کچھ حرف نکلتے ہیں، تو 2 مخرج ہو گئے. اور نمبر 3 مخرج جو ہے وہ یہ ہے کہ گلے کا وہ حصہ جو ہمارے منہ کی جانب ہے، یوں منہ کی جانب ہے، ایک یہ مخرج ہے. تو ان کو جو ہے نا گلے کے کہیں گے کہ یہ مخرج ہیں، کہ گلے کے 3 مخرج ہو گئے، 1, 2, اور 3. نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3 یہ ہوگا ہمارا گلے کا وہ حصہ جو سینے کی جانب ملا ہوا ہے، اور گلے کا وہ حصہ جو درمیان میں ہے، اور گلے کا وہ حصہ جو منہ کی جانب ہے. ٹھیک ہے جی. اس کو ہم کہیں گے ادنا حلق. جو منہ کی جانب ملا ہوا ہے اس کو کہیں گے ادنا حلق، اور جو گلے کا درمیان کا حصہ ہے اس کو ہم کہیں گے وسط حلق، اور جو گلے کے کا وہ حصہ جو سینے کی جانب ہے اس کو ہم کہیں گے اقصى حلق.
تو یوں کر کے پھر یہ 17 مخرج بیان کیے جائیں گے۔ تو یہ پہلی تقسیم ہے کہ کل 17 مخارج کو 5 حصوں میں تقسیم کر دیا، کہ نمبر ایک حلق، گلے، گلا، گلے میں 3 مخرج آ جائیں گے۔ پھر اس کے بعد نمبر دو جو تقسیم کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ زبان، کچھ حروف ہمارے زبان کے اندر سے، زبان کچھ جگہوں پر ٹچ کھائے گی، زبان کچھ جگہوں پر لگے گی، تو کہیں گے کہ یہاں سے بھی حروف نکلتے ہیں، تو دوسری تقسیم ہوگی زبان کی۔ اور نمبر تین جو ہے وہ ہے ہمارے ہونٹ، ہونٹوں سے بھی ہمارے کچھ حرف نکلتے ہیں، تو ہمارے حروف کے نکلنے کا تیسرا مخرج جو ہے وہ یہاں سے ہونٹ آ گئے جی۔ اور نمبر چار ہمارے حروف کے نکلنے کا مخرج وہ منہ کا خالی حصہ ہے، یہ دانت زبان ہے نا جی، اور اس طرح کریں نا اگر ہم یہ، تو یہ منہ کا خالی حصہ، اس سے بھی حروف نکلتے ہیں، انشاءاللہ آگے چل کر آپ کو بھی عرض کیا جائے گا۔ اور نمبر پانچ جو تقسیم ہے مخارج کے حوالے سے، کہ ایک مخرج ہمارا یہ ہے، یہ ناک کا بانسا، یہ جو ناک ہے نا جی یہاں سے لے کے یہاں تک، اس کو خیشوم کہتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں جی، خیشوم، یہاں سے بھی ہمارے حروف نکلتے ہیں۔ تو اب آپ کو اس مختصر سی ویڈیو کے اندر یہ بات سمجھ میں آئی کہ ہمارے حروف نکلنے کی جو جگہ ہیں وہ 5 حصوں میں تقسیم کر دی گئی ہیں۔ مخرج تو ویسے کل 17 ہیں، 17 مخرج ہیں، 17 جگہ ایسی ہیں کہ جہاں سے ہمارے یہ عربی کے الف با تا سا جیم حا خا دال ذال را زا سین شین صاد غاد قا وا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا، یوں 29 حروف جہاں سے نکلتے ہیں وہ کل جگہ 17 ہیں۔ ان 17 جگہوں کو آگے 5 جگہوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے تاکہ یاد کرنے میں آسانی ہو کہ کچھ حروف نکلتے ہیں گلے سے، اور کچھ حروف نکلتے ہیں زبان کے مختلف جگہوں پر ٹچ کھانے سے، اور کچھ جگہ نمبر تین کچھ حروف نکلتے ہیں ہمارے ہونٹوں کے اندر سے، اور نمبر چار کچھ حروف نکلتے ہیں ہمارے منہ کے خالی حصے سے، اور کچھ جگہ، اور نمبر پانچ جو تقسیم کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ حروف نکلتے ہیں ہمارے ناک کے بانسے سے، ناک کے اندر سے۔ تو آج کے سبق میں آپ نے یہ تعریف پڑھ لی کہ مخرج کسے کہتے ہیں۔ بات یاد رکھیے، خلاصہ عرض کرتا ہوں سبق کا، کہ نمبر ایک مخرج کسے کہتے ہیں وہ آپ کو سمجھ میں آ گئی، کہ نکلنے کی جگہ کا نام، کسی چیز کے نکلنے کا نام مخرج ہے، اور جہاں سے حرف نکل رہا ہوتا ہے وہ اس حرف کے نکلنے کی جگہ ہوتی ہے، اس لیے اس کو مخرج کہہ دیا جاتا ہے۔ اور آگے پھر آپ کو یہ بات بھی سمجھ میں آئی کہ مخارج کل 17 ہیں، لیکن ان کی آسانی کے لیے یہ بات بیان کی جاتی ہے کہ وہ 17 حروف مخرج جو ہیں ان کو تقسیم کیا جاتا ہے تاکہ یاد میں آسانی رہے۔ آگے بھی آپ کو انشاءاللہ سکرین پر یہ مخارج کا نقشہ جو ہے وہ بھی میں پیش کروں گا، کہ اس میں آپ دیکھ لیں گے کہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ مخارج کی تقسیم کس طرح ہے، اس کو آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ تو آج کا یہی سبق ہے، تو اگلے سبق تک کے لیے اجازت دے دیجئے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔